वेलकम बैक टू द शो। अच्छा सिर साहब, भारत की जानिब से ऑपरेशन सिंदूर की कंटिन्यूटी की जो बातें की जा रही हैं उसी की एक कड़ी ये दिखाई दे रही है कि एक ऐसा मंसूबा जो स्ट्रेटेजिक लिहाज से तातुल का शिकार रहा 4 दहाइयाँ यानी 40 साल तक, उसके ऊपर आगे कोई बढ़ोतरी नहीं हुई, उस पर अप्रूवल कहा जा रहा है कि दे दिया गया है। और ये जम्मू कश्मीर के इलाके रमबान में दरिया चनाब के ऊपर 1856 मेगावाट बिजली पैदा करने का एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है। इसकी एनवायरमेंटल क्लियरेंस के लिए कह दिया गया है। सिंतास मुआहिदा तो इस वक्त हवा में है, उसके ऊपर अमल दरामद भारत तो नहीं कर रहा, लेकिन इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि क्या इंडस वाटर ट्रीटीज़ के अंदर ये अलाउड है कि नहीं है। ये दरिया जो है पाकिस्तान के खाते में आया है जी। इसका पानी पाकिस्तान का पानी है। इसके पानी को डाइवर्ट करना, वेदर दैट इज़ अलाउड और किस किस्म का प्रोजेक्ट अलाउड है, मेरा ख्याल है कि इंडस ट्रीटी के अंदर ये इजाज़त है इसकी। मगर असली बात क्या थी, क्यों इंडिया ने 40 साल से इसको नहीं किया? वो एक तो वजह ये है कि ये एरिया ऐसा है, जियोग्राफिकल एरिया ऐसा है कि बहुत मुश्किल है वहाँ टू क्रिएट अ डैम एंड टू जनरेट हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। इट्स नॉट ईजी, बड़ा हॉस्टाइल एनवायरनमेंट है, पहाड़ हैं, ये है वो है। वन ऑफ द रीजंस कि इसका खर्चे बहुत ज़्यादा हो जाने थे एंड इट मे नॉट हैव बीन वर्थ द वाइल। मगर अब ये है कि इंडिया ने इसके साथ साथ एक और प्रोजेक्ट भी सोचा है कि कोई टनलिंग की जाए, दरिया में से टनल के ज़रिए पानी ले जाया जाए, सुरंगें बना के वो भी, उसके ऊपर भी ये सोच विचार हो रही है। अच्छा। मगर तो मेन इशू ये है कि अब इंडिया ने सोचा है कि पाकिस्तान को तंग करने का वक्त आ गया है और कुछ नहीं तो प्रोजेक्ट को शुरू कर दिया जाए, देखा जाएगा आगे क्या होता क्या नहीं होता। मगर बात यह है कि जैसे ही इंडिया इस चीज़ को शुरू करेगा तो पाकिस्तान विल गेट वेरी अपसेट कि हमारे पानी रोक रहे हैं या पानी कम आएगा। तो अब उसके ऊपर इंडस वाटर ट्रीटी की जो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन है वो तो हो नहीं सकेगी, वो तो इंडिया मानता ही नहीं है, वो तो उन्होंने सस्पेंड कर दी है, तो बातचीत तो हो ही नहीं सकेगी। अगर होगी तो फिर पाकिस्तान क्या करेगा, कहाँ जाके अपना प्रोटेस्ट करेगा? अच्छा, नहीं करेगा। तो वो फिर बात वही आ जाएगी कि अगर पाकिस्तान ये समझता है कि ये एक मेजर वायलेशन है तो फिर पाकिस्तान कैन यूज़ मिलिट्री मीन्स टू स्टॉप इट फ्रॉम हैपनिंग। अगर ऐसी चीज़ होती है तो फिर आप देख ही ले, फिर देन यू आर रेडी फॉर वॉर अगेन। तो ये इट कैन बी सीन एज एन एस्केलेशन, ये जो प्रोजेक्ट है। मगर क्योंकि ये बड़ा मुश्किल प्रोजेक्ट है और इस पर बहुत वक्त लगेगा, तो हो सकता है शुरू में तो सिर्फ वर्बल लड़ाई झगड़े हों, आप नहीं कर सकते, ये है, दुनिया में जाके बताया जाए ये। बट आई थिंक जब ये सीरियस 2-3 साल के बाद जब ये सीरियस प्रोजेक्ट जो है लगेगा कि ऑन द आ रहा है अभी, तो फिर आई थिंक एट दैट टाइम अगर तो हालात ऐसे ही रहे तो पाकिस्तान तो रिएक्ट करेगा एंड इट विल रिएक्ट मिलिटरीली। अच्छा, इसमें जो हिकमत बताई जा रही है कि वो सिंतास मुआहिदा मुअत्तल रख के इस नौयत के 10 से 15 मंसूबे और बनाना चाहता है ताकि वो उसे जंग के दिनों में या तलखी के दिनों में इस्तेमाल करे, पानी ज़ख़ीरा करने या अचानक छोड़ने के लिए। तो इस नौयत के अगर भारत इरादे रखता है तो मिलिट्री सोल्यूशन तो ऑब्वियसली एक्सट्रीम है, कोई दरमियानी रास्ता वर्ल्ड बैंक से रुजू या आलमी फोरम्स में, आलमी अदालत में? देखिए, आप हर जगह पहुंच सकते हैं। हाँ। मगर अगर इंडिया आएगा ही नहीं तो क्या करेंगे आप हर फोरम पे जाके रोना धोना करें, मगर अगर इंडिया ने आना ही नहीं है वहाँ जी, तो फिर आप क्या करेंगे? तो इंडिया इस किस्म के अंदर, नरेंद्र मोदी इस किस्म के मूड में है कि वो कह रहा है कि हम दुनिया जो मर्जी करे, हमने नहीं अब बात सुननी किसी। ठीक, उसकी दिस इज नरेंद्र मोदी स्ट्रैटेजी कि इंडिया इज टू बिग और हमें एक्नॉलेज किया जाए और हम नहीं मानते किसी की बात। तो अगर ऐसी सूरत हाल है तो फिर जंग तो होगी, फिर जंग होगी, पानी के मामले पर जंग बिल्कुल होगी। ठीक, यूँ लगता है कि जैसे जो हमारी शहरग है दरियाओं की सूरत में वो भारत के कब्जे में है और उसके ऊपर जो भी प्रोजेक्ट्स वो चाहता है बना सकता है, मुआहिदों की वजह से वो मजबूर रहा। दूसरी तरफ जो भारत की शहरग है वो चाइना के कब्जे में है और चाइना भी बहुत बड़े बड़े डैम्स बनाने की तरफ पेशरफ्त कर चुका है। तो क्या हम चाइना को इस्तेमाल कर सकते हैं सिचुएशन में कि भारत एक्सप्लॉइट ना करे इस सिचुएशन को? नहीं, हम क्या एक्सप्लॉइट करेंगे, चाइना खुद करेगा। चाइना तो देखेगा कि अगर इंडिया ये कर रहा है पाकिस्तान के साथ तो वही आर्ग्यूमेंट लेके चाइना इंडिया के साथ कर देगा। आपको कहने की जरूरत ही कुछ नहीं, वो तो पहले तैयार बैठे हैं बनाने के लिए। अच्छा, अपने मफादात के लिए ना, पाकिस्तान। मगर वो और बात है कि वो पाकिस्तान की हेल्प हो जाएगी ना उससे, कि फिर इंडिया को सोचना पड़ेगा कि अगर ये हो रहा है तो फिर वो भी हो रहा है। ठीक, तो इन अ वे भारत इस तरह के इकदामात से सिर्फ पाकिस्तान को प्रोवोक नहीं कर रहा बल्कि चाइना का रिएक्शन भी
وہ ٹیسٹ کر لے گا اس طرح کی سچویشن سے. ٹھیک ہے, تو یہ ہے ساولکوٹ منصوبے ہائیڈرو الیکٹرک پروجیکٹ کے حوالے سے جو انڈیا کی پیش قدمی ہے, اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں, یا پاکستان اس سے کیسے نمٹ سکتا ہے, کہاں شکایت کر سکتا ہے, اس کے توسط سے پاکستان پر کس طرح دباؤ ڈال سکتا ہے, اور بھی اگر آپ کے کمپنی تو اگلے 2-3 مہینے کے اندر اندر there has to be a solution, اور وہ سولوشن وہی ہوگی جو ڈونلڈ ٹرمپ نے پہلے دن کہا تھا کہ نیٹو میں نہیں جائے گا وہ. مگر اس وقت جو مسئلہ بنا ہوا ہے وہ ہے یورپ. یورپ آپس میں لگے ہوئے ہیں کہ نہیں ہم نے نہیں چھوڑنا, ہم دیں گے, یہ دیں گے. بٹ جب وہاں فزیکلی ڈیفیٹ ہو جائے گی تو پھر کیا ہوگا؟ دین ویئر ول یورپ گو. تو آئی تھنک اگلے 3 مہینے میں کچھ نہ کچھ آپ کو فارورڈ موومنٹ نظر آئے گی. رشیا از آلریڈی ون دا وار, اس سے کوئی اب یوکرین از لاسٹ. ٹھیک ہے, یہ ہے اس کا کنکلوژن. جو بھی اس وقت ایکٹیویٹی دنیا میں ہو رہی ہے یا جو نتائج نکل رہے ہیں ٹیرف پالیسی کے, اس کے محرکات یا نتائج کیا ہو سکتے ہیں. واپس آتے ہیں ہم ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو دا شو. اچھا سر صاحب, بھارت کی جانب سے آپریشن سندور کی کنٹینیوٹی کی جو باتیں کی جا رہی ہیں اسی کی ایک کڑی یہ دکھائی دے رہی ہے کہ ایک ایسا منصوبہ جو اسٹریٹجک لحاظ سے تعطل کا شکار رہا 4 دہائیاں یعنی 40 سال تک, اس کے اوپر آگے کوئی بڑھوتری نہیں ہوئی, اس پہ اپروول کہا جا رہا ہے کہ دے دیا گیا ہے. اور یہ جموں کشمیر کے علاقے رمبان میں دریائے چناب کے اوپر 1856 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کا ایک ہائیڈرو الیکٹرک پروجیکٹ ہے. اس کی انوائرمنٹل کلیئرنس کے لیے کہہ دیا گیا ہے. سو سنتاس معاہدہ تو اس وقت ہوا میں ہے, اس کے اوپر عمل درآمد بھارت تو نہیں کر رہا, لیکن اس کے کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا انڈس واٹر ٹریٹیز کے اندر یہ الاؤڈ ہے کہ نہیں ہے. یہ دریا جو ہے پاکستان کے کھاتے میں آیا ہے, اس کا پانی پاکستان کا پانی ہے. اس کے پانی کو ڈائیورٹ کرنا ویدر دیٹ از الاؤڈ اور کس قسم کا پروجیکٹ الاؤڈ ہے, میرا خیال ہے کہ انڈس ٹریٹی کے اندر یہ اجازت ہے اس کی. مگر اصلی بات کیا تھی, کیوں انڈیا نے 40 سال سے اس کو نہیں کیا؟ وہ ایک تو وجہ یہ ہے کہ یہ ایریا ایسا ہے, جیوگرافیکل ایریا ایسا ہے کہ بہت مشکل ہے وہاں ٹو کریٹ اے ڈیم اینڈ ٹو جنریٹ ہائیڈرو الیکٹریسٹی. اٹس ناٹ ایزی, بڑا ہاسٹائل انوائرمنٹ ہے, پہاڑ ہیں, یہ ہے وہ ہے. ون آف دا ریزنس کہ اس کا خرچے بہت زیادہ ہو جانے تھے, اینڈ اٹ مے ناٹ ہیو بین ورتھ دا وائل. مگر اب یہ ہے کہ انڈیا نے اس کے ساتھ ساتھ ایک اور پروجیکٹ بھی سوچا ہے کہ کوئی ٹنلنگ کی جائے, دریاز میں سے ٹنل کے ذریعے پانی لے جایا جائے, سرنگیں بنا کے. وہ بھی اس کے اوپر بھی یہ سوچ بچار ہو رہی ہے. مگر تو مین ایشو یہ ہے کہ اب انڈیا نے سوچا ہے کہ پاکستان کو تنگ کرنے کا وقت آ گیا ہے, اور کچھ نہیں تو پروجیکٹ کو شروع کر دیا جائے, دیکھا جائے گا آگے کیا ہوتا کیا نہیں ہوتا. مگر بات یہ ہے کہ جیسے ہی انڈیا اس چیز کو شروع کرے گا تو پاکستان ول گیٹ ویری اپسیٹ کہ ہمارے پانی روک رہے ہیں یا پانی کم آئے گا. تو اب اس کے اوپر انڈس واٹر ٹریٹی کی جو ڈسپیوٹ ریزولوشن ہے وہ تو ہو نہیں سکے گی, وہ تو انڈیا مانتا ہی نہیں ہے, وہ تو انہوں نے سسپینڈ کر دی ہے, تو بات چیت تو ہو ہی نہیں سکے گی. اگر ہوگی تو پھر پاکستان کیا کرے گا, کہاں جا کے اپنا پروٹیسٹ کرے گا؟ نہیں کرے گا. تو وہ پھر بات وہی آ جائے گی کہ اگر پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ یہ ایک میجر وائلیشن ہے تو پھر پاکستان کین یوز ملٹری مینز ٹو اسٹاپ اٹ فرام ہیپننگ. اگر ایسی چیز ہوتی ہے تو پھر آپ دیکھ ہی لیں, پھر دین یو آر ریڈی فار وار اگین. تو یہ اٹ کین بی سین ایز این ایسکلیشن یہ جو پروجیکٹ ہے. مگر کیونکہ یہ بڑا مشکل پروجیکٹ ہے اور اس پہ بہت وقت لگے گا, تو ہو سکتا ہے شروع میں تو صرف وربل لڑائی جھگڑے ہوں, آپ نہیں کر سکتے, یہ ہے دنیا میں جا کے بتایا جائے یہ. بٹ آئی تھنک جب یہ سیریس 2-3 سال کے بعد جب یہ سیریس پروجیکٹ جو ہے لگے گا کہ آن دا آ رہا ہے ابھی, تو پھر آئی تھنک ایٹ دیٹ ٹائم اگر تو حالات ایسے ہی رہے تو پاکستان تو ریئیکٹ کرے گا, اینڈ اٹ ول ریئیکٹ ملیٹریلی. اچھا, اس میں جو حکمت بتائی جا رہی ہے کہ وہ سنتاس معاہدہ معطل رکھ کے اس نوعیت کے 10 سے 15 منصوبے اور بنانا چاہتا ہے تاکہ وہ اسے جنگ کے دنوں میں یا تلخی کے دنوں میں استعمال کرے, پانی ذخیرہ کرنے یا اچانک چھوڑنے کے لیے. تو اس نوعیت کے اگر بھارت ارادے رکھتا ہے تو ملٹری سولوشن تو آبویسلی ایکسٹریم ہے, کوئی درمیانی راستہ ورلڈ بینک سے رجوع یا عالمی فورمز میں, عالمی عدالت میں. دیکھیے, آپ ہر جگہ پہنچ سکتے ہیں, مگر اگر انڈیا آئے گا ہی نہیں تو کیا کر لیں گے آپ ہر فورم پہ جا کے رونا دھونا کریں, مگر اگر انڈیا نے آنا ہی نہیں ہے وہاں تو پھر آپ کیا کریں گے؟ تو انڈیا اس قسم کے اندر, نریندر مودی اس قسم کے موڈ میں ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ ہم دنیا جو مرضی کرے, ہم نے نہیں اب بات سننی کسی. اس کی دس از نریندر مودی اسٹریٹجی کہ انڈیا از ٹو بگ اور ہمیں ایکنالج کیا جائے اور ہم نہیں مانتے کسی کی بات. تو اگر ایسی صورتحال ہے تو پھر جنگ تو ہوگی, پھر جنگ ہوگی.
پانی کے معاملے پر جنگ بالکل ہوگی. ٹھیک. یوں لگتا ہے کہ جیسے جو ہماری شہرگ ہے دریاؤں کی صورت میں وہ بھارت کے قبضے میں ہے اور اس کے اوپر جو بھی پروجیکٹس وہ چاہتا ہے بنا سکتا ہے, معاہدوں کی وجہ سے وہ مجبور رہا. دوسری طرف جو بھارت کی شہرگ ہے وہ چائنا کے قبضے میں ہے اور چائنا بھی بہت بڑے بڑے ڈیمز بنانے کی طرف پیش رفت کر چکا ہے. تو کیا ہم چائنا کو استعمال کر سکتے ہیں اس سچویشن میں کہ بھارت ایکسپلائٹ نہ کرے اس سچویشن کو؟ نہیں, ہم کیا ایکسپلائٹ کریں گے, چائنا خود کرے گا. چائنا تو دیکھے گا کہ اگر انڈیا یہ کر رہا ہے پاکستان کے ساتھ تو وہی آرگیومنٹ لے کے چائنا انڈیا کے ساتھ کر دے گا. آپ کو کہنے کی ضرورت ہی کچھ نہیں, وہ تو پہلے تیار بیٹھے ہیں بنانے کے لیے. اچھا, اپنے مفادات کے لیے نا پاکستان. ہاں, مگر وہ اور بات ہے کہ وہ پاکستان کی ہیلپ ہو جائے گی نا اس سے, کہ پھر انڈیا کو سوچنا پڑے گا کہ اگر یہ ہو رہا ہے تو پھر وہ بھی ہو رہا ہے. ٹھیک. تو ان اے وے کہ بھارت اس طرح کے اقدامات سے صرف پاکستان کو پرووک نہیں کر رہا بلکہ چائنا کا ریئیکشن بھی وہ ٹیسٹ کر لے گا اس طرح کی سچویشن سے. ٹھیک ہے, تو یہ ہے ساولکوٹ منصوبے ہائیڈرو الیکٹرک پروجیکٹ کے حوالے سے جو انڈیا کی پیش قدمی ہے اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں یا پاکستان اس سے کیسے نمٹ سکتا ہے, کہاں شکایت کر سکتا ہے, اس کے توسط سے پاکستان پر کس طرح دباؤ ڈال سکتا ہے. اور بھی اگر آپ کے ذہن میں ہو کوئی سوال تو نمبر ہے آپ کے سامنے. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیں.